FBR ने तनख्वाहदारों का टैक्स कार्ड जारी कर दिया है। टैक्स साल 2024 تا 2025 पर टैक्स कार्ड का इत्तलाक होगा। सालाना 6 लाख रुपए तनख्वाह कमाने वाले को इनकम टैक्स की छूट होगी। जी हाँ, 10 लाख सालाना तनख्वाह कमाने वालों पर 20,000 रुपये इनकम टैक्स सालाना अदा करना होगा। यहाँ पर आपको अपडेट कर रहे हैं, FBR ने तनख्वाहदारों का टैक्स कार्ड जारी कर दिया है। तफसीलात के लिए बात करेंगे अशरफ खान से। अशरफ, बताइएगा हमें। देखा जाए सबसे अहम बात, और हर कोई बात कर रहा था कि जो सालाना आमदनी है, जो तनख्वाहदार है, उस पर कितना टैक्स है। तो FBR ने टैक्स कार्ड जारी कर दिया जिसमें वाजे किया है कि जो माहाना 50,000 रुपये कमाता है, यानी कि सालाना जो 6 लाख रुपए बनते हैं, उसको कोई इनकम टैक्स अदा नहीं करना होगा। लेकिन 6 लाख से 12 लाख की एक कैटेगरी बनाई है और इसमें ये कहा है कि 6 लाख से 12 लाख से जायद की जो तनख्वाहदार है, जो कि सालाना कमाता है, 5% इनकम टैक्स अदा करेगा। और इसका एग्जाम्पल के तौर पर माहाना अगर 1 लाख रुपये कमाता है और उसमें जो साल का 12 लाख रुपए बनता है जो कैटेगरी है, तो उसको 20,000 रुपए सालाना इनकम टैक्स अदा करना होगा। और यहाँ देखा जाए कि 6 लाख की छूट है और जिसमें 4 लाख जो इजाफी होंगे, उस 4 लाखों को 5% से मल्टीप्लाई करेंगे तो 20,000 रुपए का टैक्स बनता है। ये टैक्स आसान करके उन्होंने दिया। उसके साथ ही जो दूसरी कैटेगरी है जिसमें बताया गया है कि सालाना 12 लाख से 22 लाख तनख्वाहदार पे जो है फिक्स टैक्स नाफिज किया गया, जिससे 30,000 रुपए उसको ये टैक्स देना होगा। लेकिन इसके साथ 12 लाख से जायद जो आमदनी होगी, यानी कि 12 लाख से इजाफा लेते हैं, 15 लाख कमाता है, तो उसको 15% जो इसके ऊपर इजाफी इनकम टैक्स देना होगा। यानी 12 लाख पे 30,000 रुपये देना होगा। जो 3 लाख रुपए इजाफी होंगे उसको 15% से मल्टीप्लाई करेंगे तो उसको वो इजाफी जो है ये टैक्स देना होगा। इसके साथ ही यहाँ पे देखा जाए सालाना 22 लाख से 32 लाख जो तनख्वाह कमाता है सालाना, उसके ऊपर 1,80,000 रुपये का फिक्स टैक्स लगाया गया है। और इसी के साथ यानी कि 22 लाख से जायद की आमदनी वाले पे जो है देखा जाए यहाँ पे जो 25% इजाफी आमदनी पर टैक्स लगाया गया है। और ये बहुत आसान है कि जो तरीके से जो टैक्स कार्ड जारी किया गया है, जैसे कि एक शख्स है, उसकी सालाना इनकम जो है आ रही है वो 22 लाख से जायद यानी 25 लाख आ रही, तो 22 लाख पे उसको जो है यहाँ पे 30,000 देना होगा। और जो 3 लाख इजाफी होंगे उसको मल्टीप्लाई करना होगा 25% से, वो उसको इजाफी टैक्स देना होगा। उसके साथ साथ यहाँ ये भी कहा है कि सालाना 35 लाख कमाने वाले को 4,30,000 के साथ जो है 3,30% के हिसाब से उसको देना होगा। और सालाना 41 लाख से जायद तनख्वाह जो कमाता है उसको 7 लाख फिक्स इनकम टैक्स उसको अदा करना होगा। साथ ही 41 लाख से जायद जो उसका आमदनी होगी उसमें 35% का भारी टैक्स उसको नाफिज किया गया। यानी कि 41 लाख से उसको अगर 9 लाख रुपए इजाफी कमा रहे हैं, 41 से 50 की कैटेगरी में आ रहा है, तो उसके ऊपर जो है 35% इजाफी टैक्स देना होगा। और यहाँ FBR ने कहा है कि मुलाजमत देने वाला ही तनख्वाहदारों की अदायगी के जो है कबल जो इतलाक टैक्स जो है उसको काट के उसको तनख्वाह देगा। और साथ ही कहा है कि नए टैक्स कार्ड से टैक्स वसूली की अमल को हमवार होगी। और यहाँ जो बातें की जा रही थी हर किसी को टैक्स नेट में शामिल कर लिया गया है। यहाँ वाजे कर दिया FBR ने जो पहला मरहला है, पहली कैटेगरी है जो सालाना 6 लाख रुपए कमाते हैं, यानी माहाना 50,000 रुपए उसको टैक्स छूट बरकरार है। और बाकी जो मुख्तलिफ कैटेगरी बनाई गई हैं उसको मरहला वार जो है सबसे ज़्यादा टैक्स जो है 35% लगाया गया। और साथ ही जो 1,80,000 रुपए का लगाया गया इजाफी। तो फिक्स टैक्स अगर आमदनी देखें तनख्वाहदार तबके पे, तो यानी कि जो एक कैटेगरी है जो 6 लाख सालाना आमदनी कमाएगा उसको टैक्स छूट दी गई है। जी अच्छा अशरफ, हमें बताइएगा तनख्वाहदारों का इस टैक्स कार्ड के बारे में क्या कहना है, क्या वो इसको खुशाइंद मानते हैं? जी, यहाँ पे देखा जाए जो क्योंकि बुनियादी चीज़ ये है FBR ये किस वजह से इसने जारी किया है कि मुख्तलिफ जो खबरें आ रही थी कि हर किसी को टैक्स नेट में डाल दिया गया है। तमाम तनख्वाह जो जिसको तनख्वाहदार है, जिसको जो भी तनख्वाह मिल रही है उसको टैक्स देना होगा, ऐसा नहीं है। पहली चीज़ तो FBR ने वाजे किया टैक्स कार्ड में, जिसकी ज़्यादा आमदनी है उसको ज़्यादा टैक्स देना होगा, जिसकी कम आमदनी है उसको कम आमदनी पर कम टैक्स देना होगा। इसलिए कैटेगरी मुख्तलिफ बनाई है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि जो 6 लाख यानी कि जो माहाना 50,000 बनता है उसको कोई इनकम टैक्स नहीं देना होगा। और साथ ही जो 6 लाख की कैटेगरी बनाई है, एग्जाम्पल मैं लेता हूं कि माहाना अगर मेरी 1 लाख रुपए तनख्वाह है तो 12 लाख रुपए सालाना बनती है, तो मेरा जो 6 लाख उसमें से माइनस कर दिया जाएगा। तो जो 4 लाख है उसके ऊपर 5% देना होगा। तो 4 लाख को 5% से अगर आप ज़रब देंगे तो 20,000 रुपए सालाना टैक्स बनता है। 20,000 को अगर 12 महीने से डिवाइड करेंगे मंथली टैक्स आ जाएगा। इस वक्त कहा जा रहा है कि जो टैक्स माहिरीन से भी हमारी बात हुई कि इस वक्त कौम को, मुल्क को जो है
اشد ضرورت ہے ٹیکس آمدنی بڑھانے کے لیے. اور جو فائلر اور نان فائلر کا چکر یہی ہے, کیونکہ یہاں پہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے تنخواہ دار طبقے پہ ایٹ سورس جو ہے تنخواہ پہ جو ٹیکس کا جو اطلاق ہو جاتا ہے. اسی طریقے سے تمام چیزوں کو کہا جا رہا ہے کہ ڈاکومنٹ کیا جائے, جو بھی آمدنی کرتا ہے اس کی آمدنی پر ٹیکس لگنا چاہیے, جس میں ہول سیلر ہے, ریٹیلر ہے. اب کیونکہ اگر تنخواہ دار جیسے میں ہوں, میری سیلری پہ ایٹ سورس ٹیکس کٹتا ہے, تو ہر سیکٹر کو ٹیکس دینا چاہیے, چاہے وہ ہول سیلر ہو, ریٹیلر ہو, کیونکہ ملک کو چلانا ہے, ملک کو اشد ضرورت ہے. ٹیکس وصولی بڑھے گی تو ہم کو جو سالانہ 9,700 ارب روپے جو سود کی مد میں ادا کرنے ہیں اس میں آسانی ہوگی. اور یہ کنسرن ہمیں سمجھنا ہوگا کہ اس ملک کو ابھی ٹیکس بڑھانے کی اور ٹیکس نیٹ بڑھانے کی ضرورت ہے. اس کے لیے FBR اقدامات اٹھا رہا ہے, اور ٹیکس ماہرین بھی کہہ رہے ہیں کہ ہر سیکٹر کو اپنی آمدنی پر ٹیکس دینا ہوگا, تبھی یہ ملک آگے بڑھ سکے گا. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا اشرف خان. اور دوسری جانب KMC کے سینئر ڈائریکٹر چارجڈ پارکنگ کی اپنے ہی احکامات کی خلاف ورزی. 18 ستمبر 2023 کو فلائی اوورز کے نیچے چارجڈ پارکنگ کے خاتمے کا حکم نامہ جاری کیا گیا. پھر ہائی کورٹ کے نئے احکامات کے بغیر نیپا فلائی اوور کے نیچے پارکنگ سائٹ الاٹ کر دی گئی. جی ہاں, پارکنگ سائٹ الاٹ کرتے وقت سینئر ڈائریکٹر نے چالاکی دکھانے کی کوشش بھی کی ہے. قانونی طور پر فلائی اوورز کے نیچے پارکنگ سائٹ قائم نہیں ہو سکتی. تفصیلات کے لیے بات کریں گے رضوان احمد سے. بتائیے گا رضوان. جی بالکل, دیکھیے KMC کے سینئر ڈائریکٹر جج نے اپنے ہی احکامات کی جو ہے وہ خلاف ورزی کر دی ہے. 18 ستمبر 2023 کو سینئر ڈائریکٹر چارج پارکنگ نے شہر کے تمام فلائی اوورز کے نیچے سے چارج پارکنگ کے خاتمے کا حکم نامہ جاری کیا تھا, اور اس میں جو ہے لیٹر میں ہائی کورٹ کے حکم کو جو ہے وہ حوالہ دیا گیا تھا کہ فلائی اوورز اور اوور ہیڈ بریجز کے نیچے پارکنگ جو ہے وہ نہیں کی جا سکتی. سینئر ڈائریکٹر چارج پارکنگ نے پلوں اور فلائی اوورز کے نیچے چارج پارکنگ سائٹ کے خاتمے کے احکامات دیے تھے, مگر ہائی کورٹ کے احکام کے حکم کی حیثیت جو ہے 4 ستمبر 2024 تک ہی جو ہے وہ تسلیم کی گئی ہے, کیونکہ ہائی کورٹ کے جو احکامات کے بغیر جو ہے 4 ستمبر 2024 کو نیپا فلائی اوور کے نیچے چارج پارکنگ کی سائٹ جو ہے وہ الاٹ کر دی گئی ہے. پارکنگ کی سائٹ الاٹ کرتے وقت سینئر ڈائریکٹر چارج پارکنگ نبیل قبول نے چالاکی دکھانے کی کوشش کی ہے. اجازت نامے میں ان کی جو فرنٹ آف بابا فرید ہوٹل ہے نزد نیپا فلائی اوور راشد مینار روڈ جو ہے وہ مینشن کیا گیا ہے. ایسا کر کے ہائی کورٹ کو مطمئن کرنے کا حربہ استعمال کیا گیا ہے. نبیل قانونی طور پر جو فلائی اوور ہیں اس میں جو چارج ہے اس پہ جو عدالتی احکامات تھے اس کی خلاف ورزی کی ہے, کیونکہ قانونی طور پر فلائی اوور کے گرد و نواح میں بھی چارج پارکنگ سائٹ جو ہے وہ قائم نہیں کی جا سکتی. آپ کو کہ شہر کے بیشتر فلائی اوور کے نیچے تجاوزات سمیت گودام اور چارج پارکنگ جو ہیں وہ قائم کر دی گئی ہیں. محمود آباد فلائی اوور کی بات کی جائے یا لیاقت آباد فلائی اوور کی بات کی جائے یا پھر 3 اٹی فلائی اوور کی بات کی جائے, یہاں پر جا بجا جو ہے وہ تجاوزات موجود ہے. محمود آباد فلائی اوور کے نیچے دھڑلے سے پارکنگ بھی کی جا رہی ہے. اس قسم کے مناظر جو ہے وہ دیگر فلائی اوور کے نیچے بھی دیکھنے میں آ رہے ہیں, اور جو فلائی اوورز اور برجز ہیں ان کے بارے میں یہ بتایا جاتا ہے کہ حساس تعمیرات کو شمار کیا جاتا ہے. ان تعمیرات میں جو ان کے نیچے جو تجاوزات ہیں کاموں کی وجہ سے جو ہے سیکیورٹی رسک جو ہے وہ قرار دیا جا رہا ہے چارج پارکنگ اور تجاوزات کو. جی بہت شکریہ رضوان احمد. اور ناظرین, کروڑوں روپے لے لیے گئے, نئے کنیکشن نہ دیے. سندھ میں پاور کمپنیاں نئے کنیکشن لگانے سے گریزاں. سندھ حکومت نئے کنیکشن کے لیے کروڑوں روپے ایڈوانس ادا کر چکی, لیکن کہ الیکٹرک نے رقم لینے کے باوجود نئے کنیکشن نہ لگائے. آڈیٹر جنرل کی رپورٹ میں انکشاف آیا. مختلف اضلاع میں 200 سے زائد اسکیمیں نامکمل ہیں کہ الیکٹرک نے موقف اختیار کیا ہے. مقامی آبادی کے اعتراض کی وجہ سے کنیکشن نہیں لگوائے. آڈیٹر جنرل کا جواب پر عدم اطمینان کا اظہار. اہم خبر سے اپنے ناظرین کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. کروڑوں روپے لے لیے, نئے کنیکشن نہ دیے گئے. تفصیلات کے لیے بات کریں گے عاجز جمالی سے. عاجز, بتائیے گا کیا معاملہ ہے؟ رقم بھی لے لی گئی اور نئے کنیکشن بھی نہیں دیے. جی ہاں, یہ ایک بڑا انکشاف ہے آڈیٹر جنرل آف پاکستان کی رپورٹ میں کہ کراچی سمیت صوبہ سندھ کی 3 جو بڑی پاور کمپنیاں ہیں, ہیسکو, سیپکو اور کے الیکٹرک, ان کمپنیوں نے رقم تو وصول کر لی ایڈوانس,
اور ان کو رقم دی گئی ہے سندھ کے مختلف اضلاع میں بجلی کے نئے کنیکشنز لگوانے کے، لیکن صورتحال کچھ اس طرح کی ہے کہ ان کمپنیوں نے گزشتہ 5 سال سے لے کے آج تک جو نئے کنیکشنز نہیں لگوائے ہیں، اور جس کے لیے مختلف اوقات میں یہ کمپنیاں مختلف عذر پیش کر رہی ہیں۔ ہیسکو اور سیپکو نے لکھا ہے آڈیٹر جنرل کو کہ چونکہ دیہات میں کنیکشن کے لیے لوگ جو ہیں، عوام جو ہے وہ نئے میٹر کنیکشن نہیں لگوانا چاہ رہے، اس لیے وہ جو ہے نئے کنیکشن نہیں دے رہے ہیں، جبکہ کے الیکٹرک نے لکھا ہے کہ پپری، گلشن حدید اور سندھ گڈاب کے مختلف دیہی علاقوں میں جو مسائل ہیں کہ جہاں پہ لائن بچھائی جا رہی ہے، وہاں جن لوگوں کی زمینیں ہیں انہوں نے اعتراض کیا ہے، اس وجہ سے ہم نئے کنیکشنز نہیں لگوا رہے۔ کوئی 200 سے زائد اسکیمیں ہیں جو گزشتہ 5 سال کے دوران مکمل نہیں ہو سکی ہیں، اور ان اسکیموں کے پیسے ایڈوانس میں ان پاور کمپنیوں نے وصول کر لی ہیں۔ کوئی 1 ارب 30 کروڑ روپے تو صرف جو ہے ہیسکو نے وصول کیے، یعنی حیدرآباد الیکٹرک سپلائی کارپوریشن جو ہے انہوں نے۔ اس طرح کوئی 42 کروڑ روپے ہیں وہ سیپکو جو سکھر الیکٹرک سپلائی کارپوریشن ہے اس نے وصول کی ہیں۔ کوئی تقریباً 4 ملین سے زائد رقم کے الیکٹرک نے وصول کی ہے، اسی مد میں کہ مختلف دیہات میں نئے کنیکشنز دیے جائیں گے، لیکن یہ نئے کنیکشن نہیں دیے گئے، جس پہ آڈیٹر جنرل نے بھی اعتراض اٹھایا اور انویلڈ قرار دیا ہے، یعنی کمپنیوں نے جو جوابات دیے ہیں اس کو غیر مطمئن، غیر تسلی بخش قرار دیا ہے آڈیٹر جنرل نے اپنی رپورٹ میں۔ اب یہ معاملات سندھ حکومت کے پاس آئیں گے یا پبلک اکاؤنٹ کمیٹی میں آئیں گے، جس کے ان کمپنیوں سے جس کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ 200 سے زائد یہ اسکیمیں ہیں، تقریباً 2 ارب سے زائد رقم یہ پاور کمپنیاں سندھ حکومت سے ایڈوانس وصول کر چکی ہیں۔ جی ایڈوانس وصول کر چکی ہیں۔ بہت شکریہ عاجز جمالی آپ کا۔ بات کریں گے آل کراچی ماربل انڈسٹری ایسوسی ایشن نے وفاقی محتسب کو خط لکھ دیا۔ خط میں ایسوسی ایشن کا کے الیکٹرک سے متعلق تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ الیکٹرک کی وجہ سے ماربل انڈسٹری 80% بند ہو چکی ہے۔ جی ہاں، اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو، خط لکھ دیا گیا ہے وفاقی محتسب کو۔ آل کراچی ماربل انڈسٹری ایسوسی ایشن نے وفاقی محتسب کو خط لکھا ہے۔ خط میں ایسوسی ایشن کا کے الیکٹرک سے متعلق تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے کہا گیا کہ الیکٹرک کی وجہ سے ماربل انڈسٹری 80% بند ہو چکی ہے۔ یہاں پر آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، وفاقی محتسب کو خط لکھا گیا ہے اور یہ خط آل کراچی ماربل انڈسٹری ایسوسی ایشن نے لکھا ہے۔ خط میں ایسوسی ایشن کا کہ الیکٹرک سے متعلق تحفظات کا اظہار سامنے آیا ہے۔ جی ہاں، کہا گیا ہے کہ الیکٹرک کی وجہ سے ماربل انڈسٹری 80% بند ہو چکی ہے۔ یہاں پر آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، خط میں ایسوسی ایشن کا کہ الیکٹرک سے متعلق تحفظات کا اظہار سامنے آیا ہے۔ بسیم افتخار ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ بسیم، بتائیے گا ان تحفظات کے حوالے سے۔ جی بالکل، آل کراچی ماربل انڈسٹری ایسوسی ایشن نے وفاقی محتسب کو خط لکھ دیا ہے اور خط میں کے الیکٹرک سے متعلق شدید تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے، جبکہ خط میں جو انڈسٹری ایسوسی ایشن ہے اس نے موقع اپنایا ہے کہ کے الیکٹرک کے معاملات، مہنگی بجلی اور لوڈ شیڈنگ کی وجہ سے 80% جو ہے ماربل کی انڈسٹری وہ بند ہو چکی ہے، جبکہ شدید لوڈ شیڈنگ کی وجہ مشکلات کا سامنا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ بجلی بھی نہ صرف مہنگی ہوتی جا رہی ہے بلکہ بلوں کی ادائیگی بھی اب مشکل ہوتی جا رہی ہے، اور ایسے میں کسی بھی ناگزیر وجوہات کی بنا پر جب اگر کوئی صارف بل نہیں پے کر پاتا تو اس کے لیے کے الیکٹرک جو ہے متعلقہ تھانے کے ذریعے سے ان کے خلاف کارروائی کرتی ہے۔ سوال اٹھایا گیا ہے خط میں کہ کس طریقے سے کے الیکٹرک جو کہ ایک نجی ادارہ ہے متعلقہ تھانے کو استعمال کرتے ہوئے FIR یا پھر دیگر قانونی کارروائی عمل میں لائی جاتی ہے۔ ان تمام صورتحال ان پہ تحفظات کا اظہار کرتے ہوئے مطالبہ کیا گیا ہے کہ ان کو اور انڈسٹری کو بالخصوص جو ہے وہ ریلیف فراہم کیا جائے۔ جی اچھا بسیم، بتائیے گا اگر ریلیف فراہم نہیں کیا گیا تو لائحہ عمل کیا ہوگا؟ جی بالکل، اس صورت میں جو انڈسٹری ایسوسیشن ہیں وہ اپنے جو ممبران ہیں، نمائندگان ہیں، ان کے ساتھ مشاورتی اجلاس کی تاریخ کا اعلان جو ہے وہ کرے گی اور اسی میں لائحہ عمل جو ہے وہ طے کیا جاتا ہے۔ تو اس لائحہ عمل کے حوالے سے ہم کا کہنا ہے کہ جب اجلاس اگر ہوگا تو اجلاس کے بعد پھر لائحہ عمل جو طے ہوگا پھر اس حوالے سے میڈیا کو یا ذرائع ابلاغ کے نمائندوں کو آگاہ کیا جائے گا۔ جی بہت شکریہ بسیم افتخار۔ قومی اقتصادی کونسل کے ایگزیکٹو کمیٹی اجلاس میں سندھ کے لیے خوشخبری، ایکنک نے سندھ لائیو سٹاک اینڈ ایکو کلچرل ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کی منظوری دے دی ہے، جبکہ منصوبے کے لیے 38,360 ملین روپے کی بھی منظوری دی گئی ہے۔
मंसूबे की फाइनेंसिंग वर्ल्ड बैंक के फंड से की जाएगी। अपडेट कर रहे हैं आपको, अहम खबर है, आपको बता रहे हैं कौमी इक़्तिसादी कौंसिल की एग्जीक्यूटिव कमेटी इजलास में सिंध के लिए खुशखबरी एक्निक ने सिंध लाइवस्टॉक एंड इको कल्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी है। तफसीलात के लिए बात करेंगे ताहा मलिक से। ताहा, इस पर हमें अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, देखिए कौमी इक़्तिसादी कौंसिल की एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास हुआ है जिसके अंदर सिंध के लिए खुशखबरी है। एक्निक कमेटी ने सिंध लाइव स्टॉक एंड एक्वा कल्चर डेवलपमेंट प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी है। मंजूरी के बाद जो है 38,360 मिलियन रुपए की भी मंजूरी दी गई है। इसकी जो फाइनेंसिंग है मंसूबे की वो वर्ल्ड बैंक के जरिए की जाएगी, जिसके मंसूबे से लाइव स्टॉक और माहीगीरों के शोबों को तरक्की देने में मदद मिलेगी। मंसूबे की तकमील से कराची के जो माहीगीर हैं वो भी इस्तेफादा हासिल कर सकेंगे। मंसूबे के जो है वो 2 सतून हैं जिनसे लाइव स्टॉक और माहीगीरों के शोबे के इदारा जाती में मजबूती आएगी और आबो हवा से मुताल्लिक स्मार्ट पैदावार, वैल्यू चेन की तरक्की और डेयरी गोश्त मसनूआत में बेहतरी आएगी। मंसूबे से माहीगीरों की मंडियों तक जामा रसाई को फरोग देने और बेहतरीन इंतजामी तरीकों को अपनाने में भी मदद मिलेगी। एक्निक का इजलास जो है वो 3 सितंबर को नायब वजीर आजम इसहाक डार की ज़ेर सदारत हुआ था। इजलास में जो है इसके अलावा भी मुल्क भर में 6 मेगा प्रोजेक्ट की मंजूरी दी गई थी। जी शुक्रिया आपका ताहा मलिक। स्टेट बैंक की मॉनिटरी पॉलिसी 12 सितंबर 2024 को होगी। सरमायाकार शरह सूद में बड़ी कमी की तवक्को कर रहे हैं। अगस्त 2024 में महंगाई की शरह 24 माह की कम सतह 10% से नीचे आ गई है। साथ ही टी बिल्स की नीलामी में 1 साल मुद्दत की नीलामी में सबसे ज़्यादा दिलचस्पी भी शरह सूद में कमी की तवक्कात बढ़ा दी गई हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अशरफ खान से। हमारे नुमाइंदे के साथ हमारा राब्ता बहाल नहीं हुआ, अपने नाजरीन को अपडेट कर रहे हैं। स्टेट बैंक की मॉनिटरी पॉलिसी 12 सितंबर 2024 को होगी। सरमायाकार शरह सूद में बड़ी कमी की तवक्को कर रहे हैं। अगस्त 2024 में महंगाई की शरह 24 माह की कम सतह 10% से नीचे आ गई है। तफसीलात के लिए अशरफ खान हमारे साथ मौजूद हैं। अशरफ, बताइएगा सरमायाकार शरह सूद में बेहतरी की और बड़ी कमी की तवक्को कर रहे हैं। जी बिल्कुल, देखा जाए फेडरेशन और तो कराची चैम्बर ऑफ बिजनेस कम्युनिटी ये बड़ा मुतालबा करी कि अब शरह सूद में कमी होनी चाहिए। बुनियादी वजह यह है कि जो अभी सर्वे आया है अगस्त 2024 में महंगाई की शरह 34 माह की कम तरीन सतह तक गिर गई है और अगस्त 2024 में महंगाई की जो शरह है 9.64% रही है। तो सबसे अहम देखा जाए स्टेट बैंक की मॉनिटरी पॉलिसी है वो 12 सितंबर 2024 को होने जा रही है और यहाँ पे देखा जा रहा है जो पूरी स्टॉक मार्केट और सरमायाकार है वो यही निशानदेही कर रहे हैं कि जैसे कि टी बिल्स की जो नीलामी हुई है उसमें सरमायाकार 1 साल की मुद्दत में नीलामी में बड़ी दिलचस्पी देखी गई है। टी बिल्स की जो नीलामी थी जो स्टेट बैंक के 700 अरब के अदद से जायद आज से 35 अरब के बिल्स फरोख्त हुए हैं। बुनियादी वजह यह है कि जो टी बिल्स की जो कट ऑफ यील्ड है वो आ गई है 17% के करीब 12 माह मुद्दत के, जिसके ऊपर सरमायाकार जो है देख रहे हैं कि शरह सूद में कमी होगी, जिसकी वजह से बड़े पैमाने पे 1 साल मुद्दत की जो टी बिल्स में बड़ी सरमायाकारी हुई है। सिर्फ 12 माह मुद्दत के जो टी बिल्स पर जो है 468 अरब रुपए मालिक के टी बिल्स फरोख्त हुए हैं, जिसके बाद देखा जा रहा है कि 12 सितंबर मॉनिटरी पॉलिसी में शरह सूद में बड़ी कमी की तवक्कुआत कर रहे हैं। और यहाँ देखा जाए फेडरेशन हाउस ने 4 से 5% शरह सूद में कमी का मुतालबा किया, साथ ही कराची चैम्बर ने 5% कमी का मुतालबा किया। इस वक्त शरह सूद जो है मौजूदा हालात में 19.5% से और सरमायाकार इस वक्त जो मार्केट में देख रहे हैं कि 2 से 2.5% शरह सूद में कमी होनी चाहिए। जी शरह सूद में कमी होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया अशरफ खान आपका।